والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بھائیو، دوستو، بزرگو، آج کا درس انشاءاللہ سورۃ العصر کے اوپر ہوگا. کوشش کریں گے جتنا اس سورت کو مکمل کر سکیں، ورنہ باقی آئندہ ہوگا انشاءاللہ. سورۃ العصر تین آیت پر مشتمل چھوٹی سورتوں میں سے ایک ہے. بہت ساری سورتیں چھوٹی ہیں، جیسے سورۃ النصر ہے، سورۃ الکوثر ہے، اسی طرح سے سورۃ العصر ہے. یہ سورت بعض مفسرین کے نزدیک مدنی سورت ہے، لیکن جمہور علماء کے نزدیک یہ مکی سورت ہے. اور مکی سورتوں کا انداز یہ ہے کہ اس کے اندر ایمانیات پر زور ہوتا ہے. چونکہ مکہ کے اندر نازل ہو رہی تھی، صحابہ کرام کو ایمان کا درس دینا، ان کو منظم کرنا، ان کو تعلیمات دینا، یہ اس وقت کی ضرورت تھی. اور آج بھی مسلمانوں کو اکٹھا کرنے کے لیے، ان کے ایمان کو بڑھانے کے لیے قرآن مجید سے بہتر کوئی اور شے نہیں. اس سورت کی اہمیت یہ ہے کہ صحابہ کرام کے بارے میں آتا ہے کہ جب بھی دو صحابی آپس میں ملتے، اس وقت تک علیحدہ نہ ہوتے جب تک ایک دوسرے کو سورۃ العصر نہ سنا دیں. سورۃ العصر کے اندر وہ یاد دہانی ہے جو انسان کو بڑے خسارے سے بچانے والی ہے. اور صحابہ کرام ایک دوسرے کو تذکیر کرتے، یاد دہانی کرتے قرآن مجید کے ذریعے سے. اور اللہ تعالیٰ کا حکم بھی ہے، اللہ نے فرمایا سورہ قاف کے اندر: فَذَكِّرْ بِالْقُرْآنِ مَن يَخَافُ وَعِيدِ. اس قرآن کے ذریعے سے یاد دہانی کرائیں، نصیحت کریں. کون حاصل کرے گا؟ جس کے اندر ڈر اور خوف ہے. تو بات ہم کر رہے تھے اس سورت کی اہمیت میں، امام شافعی رحمت اللہ علیہ کا ایک قول ہے، بلکہ دو اقوال ہیں. ایک میں تو وہ کہتے ہیں کہ لو تدبر الناس هذه السورۃ لوسعتهم، کہ اگر انسان صرف اس سورت کے اوپر غور اور تدبر کر لیں تو اس کے لیے کافی. اور ایک اور جگہ فرمایا انہوں نے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے کچھ بھی نازل نہ کیا ہوتا، صرف اس سورت کو نازل کرتا، تو یہ لوگوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے کافی ہوتی. کیا ہے اس سورت کے اندر؟ تین آیات پر مشتمل سورت ہے، لیکن اتنی جامع ہے. ہم اس کو شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر، والعصر کا مطلب ہے قسم ہے زمانے کی. واو یہاں پہ قسم کے لیے استعمال ہوا ہے. قسم کیوں کھائی جاتی ہے؟ جب بات کے اندر تاکید پیدا کرنی ہے. ہمیں بھی اگر اپنی بات میں تاکید پیدا کرنی ہوتی ہے تو ہم قسم کھاتے ہیں. اللہ تعالی خالق ہے، ہم مخلوق ہیں. خالق کسی شے کی بھی قسم کھا سکتا ہے. قرآن مجید میں ہم دیکھتے ہیں اللہ نے فرمایا والتین والزیتون، قسم ہے انجیر کی اور زیتون کی. اللہ نے فرمایا واللیل، قسم ہے رات کی. والشمس، قسم ہے سورج کی. وہ رب ہے، وہ جس کی قسم کھانا چاہے کھا سکتا ہے. ہم مخلوق ہیں، ہمیں شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق چلنا ہے. شریعت محمدی ہمیں کیا سکھاتی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لا تحلفوا الا باللہ،
کہ مت قسم کھاؤ مگر اللہ کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لا تحلفوا بآبائکم وبأمہاتکم وبالانداد، کہ مت کھاؤ قسم اپنے باپوں کی اور اپنی ماؤں کی اور اللہ کے مقابلے میں کوئی بھی شے اس کی. اور آگے فرمایا من حلف بغیر اللہ فقد اشرک، کہ جس نے اللہ کے مقابلے میں کسی اور کی قسم کھائی تو اس نے شرک کیا. ہمارے معاشرے میں بہت ساری قسمیں کھائی جاتی ہیں جو کہ جائز نہیں ہیں، بلکہ وہ انسان کو شرک کی طرف لے کے جا رہی ہے. شرک کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے درمیان اس طرح داخل ہوگا جیسے کالی رات میں کالے پہاڑ پہ کالی چوٹی اتنا باریک ہوگا. کیسے بچو گے اس سے؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کرتے کہ شرک اور کفر کا علم حاصل کرو، اگر نہیں حاصل کرو گے تو اس کے اندر گر جاؤ گے. تو بات ہم کر رہے تھے کہ والعصر، اللہ رب العزت نے عصر کی قسم کھائی. عصر کیا ہے؟ اس میں مفسرین کے دو اقوال ہیں. ایک، عصر کا مطلب نماز عصر ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس نماز کے بارے میں حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطی، کہ نمازوں کو قائم کرو، نمازوں کی حفاظت کرو، اور خاص طور پہ درمیانی نماز کی صلاة الوسطی. صلاة الوسطی کہتے ہیں عصر کی نماز کو. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان اس عصر کی نماز کے حوالے سے کیا ہے؟ جس کی عصر کی نماز چھوٹ جائے تو ایسا ہے جیسے اس کا مال، اس کی اولاد، اس کا اہل و عیال، اس کی ہر شے برباد ہو. اتنی اہمیت ہے اس نماز کی. اور خاص طور پہ اگر روٹین میں آپ دیکھیں، یہی نماز جو ہے وہ اکثر لوگ چھوڑ دیا کرتے ہیں کیونکہ کام سے آتے ہیں، تھکے ہوئے ہوتے ہیں، سو جاتے ہیں. ایک اور حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک طویل حدیث کے اندر، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا قیام کہ جہنم کے اندر ایک شخص کو دیکھا، خواب کی حدیث کہلاتی ہے یہ. اس میں دیکھا کہ ایک شخص کو اس کے سر کو پتھر سے کچلا جا رہا ہے، اور پھر سے اس کا سر بنتا ہے، پھر اس کو کچلا جاتا ہے، پھر بنتا ہے، پھر کچلا جاتا ہے. تو پوچھا کون ہے یہ بدبخت؟ تو فرمایا کہ یہ وہ شخص ہے جو فرض نماز ہو رہی ہو تو یہ سو رہا ہوتا، جس نے روٹین بنا لی ہو. اور ایک اور بات کیا فرمائی؟ کہ جو قرآن کو پڑھ کے بھول جائے اس کے بارے میں یہ ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں نمازوں کو قائم کرنے والا ہے. تو دوسری اس کے اندر جو تفسیر ملتی ہے وہ ہے عصر کا مطلب زمانہ. قسم ہے زمانے کی. زمانہ تین طرح کا ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے ماضی، ایک ہوتا ہے حال، اور ایک ہوتا ہے مستقبل. اگر ہم غور کریں قرآن مجید کے اوپر، جس طرح سے امام شافعی نے فرمایا رحمۃ اللہ علیہ کہ اس میں ہر شے ہے، قرآن مجید اگر نہ نازل ہوتا تو اس صورت میں ہر شے موجود ہے. ماضی کے حالات پر اگر ہم دیکھیں تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ماضی کی اقوام کا ذکر کیا ہے کہ جس نے ہماری بات کو مانا، شریعت کے مطابق چلے، وہ کامیاب ہوئے، اور جس نے نہیں مانا تو وہ برباد ہو گئے. تو یہ زمانہ جو ہے یہ تیزی سے گزر رہا ہے. امام رازی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سورۃ العصر کی تفسیر میں نے ایک برف فروش سے دیکھی. یہاں تو برف فروش ہمیں نہیں نظر آتے، ہمارے ملکوں میں تو ہوتے ہیں برف ڈیپو. کہ وہ کہتا ہے کہ میں نے دیکھا برف بیچنے والے کو کہ وہ آواز لگا رہا ہے کہ آؤ میری برف خرید لو، کیونکہ یہ پگھل رہی ہے، اگر وہ پگھل جائے گی تو اس کا خسارہ ہو جائے گا، اس کا مال ختم ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ نے یہاں پر قسم کھائی ہے اس زمانے کی جو تیزی سے گزر رہا ہے، کس کی اور؟ قیامت کی اور. اگر اس کو استعمال کر لیا تو کامیاب ہو گئے، اگر استعمال نہ کیا تو آگے الفاظ آ رہا ہے کہ وہ خسارے میں چلے گئے. تو بات ہم کر رہے تھے کہ ماضی اور حال کے اوپر انسان کا مستقبل جو ہے اس کے عمل، اس کا بدلہ ہے. اگر ماضی اور حال میں اچھا کام کریں گے تو مستقبل اچھا ہوگا،
اللہ نے فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون الا ان اولیاء اللہ، کہ آگاہ ہو جاؤ، خبردار ہو جاؤ، اللہ کے جو دوست ہیں، اللہ کے جو ولی ہیں، ان کو نہ ہی کوئی خوف ہوگا نہ ہی وہ کسی غم سے دوچار ہوں گے۔ خوف کیا ہوتا ہے؟ خوف ہوتا ہے مستقبل سے، اور غم ہوتا ہے ماضی سے۔ اللہ نے فرمایا جو اللہ کے دوست ہیں، جو اللہ کے ماننے والے ہیں، ان کو نہ ہی کوئی خوف ہوگا نہ ہی وہ کسی غم سے دوچار ہوں گے۔ یہ وہ کون لوگ ہیں؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون، جو ایمان لے کر آئے سچا اور پکا اور تقوی کی روش اختیار کریں۔ اور تقوی کیا ہے؟ تقوی ہے اللہ کی اطاعت کرنا اور نافرمانی سے بچنا۔ تقوی کی ایک تعریف یہ بھی ہے کہ خلوت میں اللہ سے ڈر جانے کا نام تقوی ہے۔ سب کے سامنے تو ہر کوئی ڈرتا ہے، اکیلے میں اللہ سے ڈر جانے کا نام تقوی ہے۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بڑی ہی پیاری تعریف بیان کی کہ تقوی کیا ہے، الخوف من الجلیل والعمل بالتنزیل والرضاء بالقلیل والاستعداد لیوم الرحیل۔ چار باتیں۔ پہلی بات الخوف من الجلیل، اس رب سے ڈر کے زندگی گزارنا، والعمل بالتنزیل، اس کے مطابق عمل کرنا جو اس نے نازل کیا ہے کتاب و سنت کی شکل میں۔ تیسری بات والرضاء بالقلیل، تھوڑی شے میں راضی ہو جانا۔ اور چوتھی بات استعداد لیوم الرحیل، اور تیار رہنا رحلت کے دن کے لیے، اس دنیا سے پردہ فرمانے کے دن کے لیے، مرنے کے لیے۔ رضا ہو جانا بالقلیل، تھوڑے پہ راضی ہو جانا۔ ہم نے سورۃ الفاتحہ کی تفسیر بیان کی تھی، اس میں الحمدللہ کا کلمہ بتایا تھا آپ کو، اس کے حوالے سے ایک اور بات بتاتے ہیں۔ فرمایا اگر کوئی شخص یہ جاننا چاہتا ہے کہ اس کا رب کے ہاں کیا مقام اور مرتبہ ہے، اس کا رب کے ہاں کیا مقام اور مرتبہ ہے، ہر شخص جاننا چاہتا ہے کہ میرا رب کے ہاں کیا مقام اور مرتبہ ہے، تو وہ یہ دیکھے کہ رب نے اس کے لیے جو فیصلے کیے ہیں وہ اس پر راضی کتنا ہے۔ اگر تو راضی ہے تو سمجھ لو کہ رب کے ہاں اس کا مقام اور مرتبہ ہے۔ اگر راضی نہیں ہے، روتا ہے کہ ایسا میرے ساتھ کیوں ہے، یہ کیوں ہے، تو اس کا مطلب رب کے ہاں مقام اور مرتبہ نہیں۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا الحمدللہ تملأ المیزان، کہ اللہ کا جو میزان ہے وہ اتنا بڑا ہے کہ آسمان اور زمین کو اس میں رکھو تب نہیں بھرتا، مگر ایک مرتبہ اس کی رضا پر راضی ہو کر کہہ دو الحمدللہ تو وہ میزان بھر جاتا ہے۔ تو کہہ دے الحمدللہ۔ تو بات ہم کر رہے ہیں کہ یہ ہے تقویٰ، یہ ہے زمانہ گزر رہا ہے، زمانے کا تقاضا کیا ہے، اس رب نے تمہیں کس لیے بنایا ہے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، نہیں پیدا کیا انسانوں اور جنوں کو مگر صرف اپنی عبادت کے لیے۔ اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا والعصر ان الانسان لفی خسر، بے شک تمام کے تمام انسانیت خسارے میں۔ یہ اس رب کی رحمت ہے کہ پیدا تو انہوں نے، اللہ نے انسان اور جنوں کو کیا ہے مکلف عبادت کے لیے، لیکن یہاں پر خصوصاً صرف انسان کو مخاطب کیا ہے۔ یہ اس کی رحمت ہے کہ اس نے اشرف المخلوقات کو مخاطب کیا ہے۔ انسان جو ہے وہ اشرف المخلوقات ہے۔ سورۃ الرحمن ہم پڑھتے ہیں نا، الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان، چار باتیں فرمائیے بل، چاروں باتیں چوٹی کی باتیں۔ الرحمن، اللہ کا وہ نام، وہ صفت جو ہر ایک پر غالب ہے۔ سبقت رحمتی علی غضبی، کہ اللہ کی جو رحمت ہے وہ غضب کے اوپر غالب ہے۔ الرحمن علم القرآن، چوٹی کا علم جو اللہ نے دنیا میں بھیجا وہ قرآن، نوشتہ ہدایت قرآن مجید، اس کو جس نے تھام لیا
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انہا ستکون فتنہ، انقریب فتنہ برپا ہوگا. حضرت علی نے پوچھا مل مخرج منہا یا رسول اللہ، اس سے نکلنے کا طریقہ کیا ہے؟ فرمایا کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کو تھام لینا، فتنے سے بچ جاؤ گے. آج ہم مختلف فتنوں میں پھنس جاتے ہیں، کیوں؟ کتاب اللہ کا نہیں پتا. تو بات ہم کر رہے ہیں الرحمن علم القرآن خلق الانسان، اللہ نے انسان کو پیدا کیا جو اشرف المخلوقات ہے. الرحمن سب سے اونچی اس کی صفت، قرآن اور سنت سب سے بہترین، سب سے اونچا علم. انسان اشرف المخلوقات، علمہ البیان، یہ سب سے چوٹی کی شے جو اللہ نے انسان کو دی ہے کہ اس کو قوت گویائی، قوت نطق، بیان کرنے کا یہ ہنر، یہ اعزاز صرف انسان کو بخشا ہے. اس کو استعمال کریں دین کی سربلندی میں، لوگوں کو ہدایت پر لانے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں فرمایا کہ تمام کے تمام انسان جو ہیں وہ خسارے میں. کون فرما رہا ہے؟ رب العالمین. تمام کے تمام انسان خسارے میں. سورۃ العصر کو اگر آپ دیکھیں، سورۃ العصر سے پہلی سورت کون سی ہے؟ سورۃ التکاثر. اور سورۃ العصر کے بعد کون سی سورت ہے؟ سورۃ الہمزہ. اللہ تعالیٰ نے سورۃ التکاثر میں فرمایا الہاکم التکاثر، کثرت جو ہے نا، کثرت، کثرت مال ہو، کثرت دنیا ہو، لوگ اس کے پیچھے حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ قبروں میں جا پہنچے. کثرت چاہتا ہے انسان. اللہ تعالیٰ نے سورہ ہمزہ میں کیا فرمایا؟ ویل لکل ہمزۃ لمزہ الذی جمع مالا وعددا، مال کو جمع کرنا چاہتا ہے، اس کو کامیابی سمجھتا ہے. وہاں کثرت کو کامیابی سمجھتا ہے، کثرت اولاد ہو جائے اس کو کامیابی سمجھتا ہے، کثرت مال ہو جائے اس کو کامیابی سمجھتا ہے، کثرت کوٹھی بڑی ہو جائے، زمین میں ہتھیالو زیادہ، میں کامیاب ہوں. اللہ تعالیٰ نے بیچ میں فرمایا ان الانسان لفی خسر، انسان پورا کا پورا خسارے میں، ان چیزوں کے پیچھے جاتا ہے تو خسارے میں. اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ فرمایا قل ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم واهلیهم یوم القیامہ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا دیجئے ان کو اصل خسارہ پانے والے وہ لوگ ہیں جو خود بھی خسارے میں رہے اور جن کے گھر والے بھی خسارے میں رہے، یوم القیامہ، قیامت کے دن. یہ ہے اصل خسارہ. دنیا میں تو قارون کے پاس بھی مال تھا اور فرعون کے پاس بھی بادشاہت تھی، لیکن آخرت میں خسارہ ہے. تو ہر انسان جو ان چیزوں کے پیچھے جائے گا اور اس میں دھت ہو جائے گا، اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا صحیح بخاری کے اندر تائس عبد الدینار و عبد الدرہم، ہلاک ہو گیا دینار کا بندہ اور درہم کا بندہ. یہاں پر کیا فرمایا؟ عبد الدینار، عبد الدرہم، عبداللہ اور عبد الرحمن نہیں رہا، وہ اللہ کا بندہ نہیں رہا، وہ مال کا بندہ بن گیا ہے، وہ مال کی پرستش کرتا ہے، مال کے پیچھے جاتا ہے، یہ نہیں دیکھتا کہ کہاں سے آ رہا ہے، حلال ہے حرام ہے کیا ہے، بس وہ مال کے پیچھے، دنیا کے پیچھے. تو یہ ہے اصل خسارہ. اور گھر والے، اس میں حدیث کی آیت میں کیا ذکر فرمایا؟ اہلیکم، تمہارے اپنے گھر والے خسارے میں چلے گئے، تم خود اور تمہارے گھر والے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ، کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، کان کھول کے سن لو، تمہارے ایمان کا تقاضا ہے کہ خود بھی بچو اور اپنے گھر والوں کو بھی بچاؤ جہنم کی دہکتی ہوئی آگ سے، جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے. وقودھا الناس والحجارہ، انسان اور پتھر اس کے اندر جائیں گے جو اس کا ایندھن ہے. کون؟ انفسکم و اہلیکم، تم اور تمہارے اہل. آج انسان جو ہے دنیا میں دھت ہے، اور اہل کی وجہ سے ہی انسان برے برے کام کر کے اپنے لیے خسارہ پیدا کرتا ہے. کیوں جی؟ سود پہ گاڑی لے لیں، جی بیوی سے بڑی محبت ہے، بیوی کہتی ہے جی ہونا چاہیے کچھ، اہل ہے نا وہ، تو انسان سود پہ گاڑی لے لیتا ہے، سود پہ جی قرضہ نکال لیں،
اللہ نے کیا فرمایا، اگر سود پہ آتے ہو تو آ جاؤ میدان میں، اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ اللہ نے جنگ کر. ایک طرف بیوی کی محبت ہے، ایک طرف اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت ہے. اللہ تعالیٰ نے سورہ توبہ کی آیت نمبر 24 میں 8 محبتیں گنوائی، 8. قل ان کان اباؤکم، کہہ دیجئے کہ تمہارے باپ دادا، و ابناؤکم اور تمہارے بیٹے، و ازواجکم اور تمہاری بیویاں یا تمہارے شوہر، و عشیرتکم اور تمہارے رشتہ دار، و اموال اقترفتموها و تمہارے مال جو تم نے کمائے ہیں، و تجارت تخشون کسادہ، و تجارتیں جن کے ختم ہونے کا تمہیں ڈر لگا رہتا ہے، وہ مساکن ترضونها، اور وہ مسکن، وہ گھر، وہ ولے، وہ کوٹھی جن سے تمہیں بڑی محبت ہے. احب الیکم، اگر یہ ساری چیزیں محبوب ہیں، من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا، اگر یہ ساری چیزیں محبوب ہیں، یہ 8 کی 8، اللہ سے، اللہ کے رسول سے اور اس کے رستے میں جہاد کرنے سے، فتربصوا، تو جاؤ دفاع ہو جاؤ. حتی یاتی اللہ بامری، اللہ لے آئے اپنے حکم کو، اللہ لے آئے تمہاری موت کو، اللہ لے آئے قیامت کو. واللہ لا یهدی القوم الفاسقین، اللہ اسی فاسق قوم کو ہدایت نہیں دیتا. انسان ان محبتوں کے پیچھے لگا ہوا ہے، اللہ کو چھوڑتا ہے، رسول کو چھوڑتا ہے. کیا فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، تم اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک میں تمہارے لیے ایسا محبوب نہ ہو جاؤں جیسے تمہارے اہل و عیال، تمہارے باپ دادا، تمہاری اولاد، ہر شے سے زیادہ میں تمہارے محبوب نہ ہوں. اور ہم کہتے ہیں جی ہم تو رسول کی امتی ہیں، بخشے بخشائے، کس بات کی ہم محبتیں؟ محبت کا اصل نتیجہ اطاعت ہے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اگر تم دعویٰ کرتے ہو اللہ سے محبت کا تو رسول کی اتباع کرو. ابو طالب چچا، جس کے بارے میں ہم نے ذکر کیا تھا کہ جو ایمان نہیں لایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کرنے والا، ان کی مدد تو نصرت کرنے والا، قریش کے سامنے آڑ بن کے کھڑا ہونے والا، مرنے لگا جہنم میں. کیوں؟ محبت تو کرتا ہے، اطاعت نہیں کرتا. آج ہمارے لوگ دعویٰ کرتے ہیں جی ہمیں محبت ہے بہت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بھائی اصل تو محبت کا تقاضا اطاعت ہے. مثال دیتا ہوں، آپ کا دوست کہتا ہے کہ یار مجھے آپ سے بہت محبت ہے. آپ اس دوست سے کہتے ہیں یار تمہارے پاس 50 دینار ہیں، میں جانتا ہوں تمہارے پاس، ذرا مجھے دے دو. کہتا ہے نہیں یار میں نہیں دوں گا. کائے کی محبت ہے؟ محبت تو نہ ہوئی. تو بات یہ کہ محبت کا تقاضا اطاعت ہے. تو خسارہ پانے والوں میں اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ فرمایا، سورہ کہف ہم پڑھتے ہیں جمعے کے دن، ہمیں بہت ساری نصیحتیں کرتے ہیں. اس میں اللہ نے فرمایا قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا. قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا، میں تمہیں بتاؤں، میں تمہیں خبر دوں کہ خسارہ، اخسرین، ایک ہوتا ہے ہم کہتے ہیں نا کبیر، کبیر ہوتا ہے بڑا، لیکن اگر میں کہوں اکبر، سب سے بڑا، اسی طرح اللہ نے فرمایا اخسر، سب سے بڑا خسارہ پانے والا کون ہے؟ الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا، جس کی سعی اور جہد دنیا کی زندگی کے لیے، دنیا کی زندگی کے پیچھے ہو، دنیا کی رنگ رنگینیاں. اللہ نے فرمایا کہ قیامت کے دن اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا. اور ایک آیت میں آتا ہے ہبا منثورا، ہم دھول بنا کے اڑا دیں گے اسے. اللہ نے ایک اور جگہ فرمایا سورہ ہود میں، جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ ہود نے مجھے بوڑھا کر دیا. ایسی صورت ہے، پڑھ کے دیکھیں آپ کہ اس نے مجھے بوڑھا کر دیا. من کان یرید الحیات الدنیا، جو دنیا کی زندگی چاہتے ہیں، ہم ان کو دنیا دے دیا کرتے ہیں، بعض اوقات ہم دنیا دے دیا کرتے ہیں، لیکن آخرت میں ان کے لیے کچھ نہیں ہے. آخرت میں کیا ہے؟ اولئک الذین، ان کے لیے آخرت میں سوائے نار کے، جہنم کے اور کچھ بھی نہیں. تو یہ ہے وہ لوگ جو خسارہ پانے والے ہیں. ان الانسان لفی خسر، پوری کی پورے نوع انسانیت خسارے میں. کون فرما رہا ہے؟ رب العالمین. وہ زیادہ بہتر جانتا ہے. ابھی ہم آیتیں سن رہے تھے، الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر، کیا وہ نہیں جانے گا جس نے تمہیں تخلیق کیا ہے اور وہ
لطیف بھی ہے اور خبیر بھی ہے، باریک بین بھی ہے اور تمام خبر رکھنے والا بھی ہے. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا. اس سے بچے گا کون؟ جن کے اندر چار باتیں ہوں گی. سب سے پہلی بات الا الذين امنوا، جو ایمان لے کر آئے. ایمان کیا ہے؟ ایمان کی تعریف یہ ہے تصدیق بما جاء به النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہر اس بات کی تصدیق کرنا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے، یہ ایمان. ہمارے ہاں بڑے لوگ بیٹھتے ہیں ایمان و یقین کی باتیں کرتے ہیں، ایمان کی تعریف کیا ہے وہ نہیں کرتے. ایمان کی تعریف یہ ہے کہ ہر اس بات کی تصدیق کرنا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے. اللہ ہے، موجود ہے، کس نے بتایا؟ رسول اللہ نے بتایا. یہ قرآن فرشتہ جبرائیل لے کر آتا ہے، کس نے بتایا کہ فرشتے ہیں؟ رسول اللہ نے بتایا نا. یہ اللہ کی طرف سے کلام ہے، کس نے بتایا؟ رسول اللہ نے بتایا. قیامت قائم ہوگی، قبر میں عذاب ہوگا، قبر میں جنت ہے یا جہنم ہے، کس نے بتایا؟ رسول اللہ نے بتایا. ہر اس بات کی تصدیق کرنا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی، ہر اس بات کی اتباع کرنا جو رسول اللہ نے بتائی، ہر اس حدیث کی جو صحیح ہے اس کے سامنے سر تسلیم خم کر دینا، یہ ایمان کی علامت ہے. اللہ تعالی نے سورۃ الحجرات میں فرمایا قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا، کہ کچھ بدو آ گئے، انہوں نے کہا کہ ہم ایمان لے آئے، تو اللہ تعالی نے آیت نازل فرمایا قل لم تؤمنوا، یہ مت کہو کہ تم ایمان لے آئے، ولیکن قولوا اسلمنا، کہو کہ تم اسلام میں داخل ہوئے ہو. ولما يدخل الايمان في قلوبكم، ایمان تمہارے دلوں میں ابھی تک داخل نہیں ہوا. ایمان تین چیزوں کا نام ہے، اقرار باللسان وتصدیق بالجنان والقلب وعمل بالجوارح والاعضاء. زبان سے اقرار کرنا کہ ہاں میں اللہ کو مانتا ہوں، دل سے بھی تصدیق کرنا کہ واقعی وہی میرا رب ہے، وہی مشکل کشا ہے، وہی حاجت روا ہے، وہی غوث پاک ہے، وہی میرا رب ہے. یہ تو ایمان باللہ کی بات ہو رہی ہے. عمل، عملی طور پر ایمان دکھانا، اس کے سامنے نماز قائم کرنا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان نمازوں کو ایمان کے لفظ سے ظاہر کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں فرمایا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ، اور اللہ نہیں ہے کہ تمہارے ایمانوں کو ضائع کرتے ہیں. یہ آیت کب نازل ہوئی؟ تحویل قبلہ ہو گیا، پہلے جو قبلہ تھا مسلمانوں کا وہ بیت المقدس تھا، اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کی کہ اب جو ہے وہ بیت المقدس نہیں ہے، اب جو ہے وہ بیت اللہ قبلہ ہو گئے. جو لوگ سعودی گئے ہیں تو مسجد قبلہ تین میں گئے ہوں گے، بالکل پلٹ گیا، قبلہ سامنے تھا پیچھے ہو گیا. اسی وقت نماز کے اندر، غالباً ظہر کی نماز تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے ہیں، اچانک اللہ نے آیت نازل کر دی، وحی کر دی کہ اب قبلہ تبدیل ہو گیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلٹ گئے، تمام صحابہ کرام پلٹ گئے. یہ تھی اطاعت، یہ نہیں کہا کہ بھئی یہ کیا ہو رہا ہے. تو بات ہم کر رہے ہیں، یہ ہے ایمان. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما کان اللہ لیضیع ایمانکم، ہم نہیں ہیں کہ لوگوں کے ایمان کو ضائع کر دیں. یہاں ایمان سے مراد وہ نمازیں ہیں جو قبلہ تحویل قبلہ سے پہلے پڑھی گئیں. ہوا یہ کہ جب قبلہ تبدیل ہو گیا تو یہودیوں نے اور منافقین نے باتیں کرنا شروع کر دی کہ ان کا تو قبلہ ہی ایک نہیں ہے، تو کبھی ادھر منہ کر کے پڑھتے ہیں، کبھی ادھر منہ کر کے پڑھتے ہیں. اچھا یہ بتاؤ کہ جو ان سے پہلے فوت ہو گیا، جو اس قبلے پر نماز پڑھتے تھے، ان کی نمازوں کا کیا، وہ ضائع ہو گئی؟ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا وما کان اللہ لیضیع ایمانکم، اللہ نہیں ہے کہ ان کے ایمانوں کو، یعنی ان کی نمازوں کو ضائع کر دے. اللہ نے نماز کے لیے یہاں پہ لفظ ایمان استعمال کیا. اور اہل سنہ والجماعہ، امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل اور تمام ائمہ کرام کا اس پر اجماع ہے کہ ایمان کے اندر عمل شامل ہے. کوئی شخص کہے آپ کو کہ میں نے لا الہ الا اللہ کہا ہے، نماز نہیں پڑھتا میں، تو سمجھ لے کہ وہ ایمان والا نہیں ہے.
ایمان ہے ہی نہیں اس کے اندر سرے سے. تو بات ہم کر رہے تھے کہ یہ ہے ایمان، اقرار کرنا، تصدیق کرنا اور عملی طور پہ دکھانا. ایک شخص ہے وہ صرف اقرار کرتا ہے زبان سے، دل سے تصدیق نہیں کرتا، وہ کون ہے؟ اس کو قرآن کی اصطلاح میں کیا کہتے ہیں؟ منافق. منافق ہے. منافق کون ہے؟ اللہ نے فرمایا فی الدرک الاسفل من النار، ہم اس کو جہنم کے سب سے نچلے گڑھے میں ڈالیں. کیوں؟ کافر کے لیے بھی یہ نہیں فرمایا، کیونکہ وہ دنیا میں مسلمانوں کو دھوکہ دیتا تھا کہ میں بھی ایمان والا ہوں. آج امت مسلمہ میں جو آیت میں نے پڑھی قالت الاعراب آمنا، لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ بھئی ہم ایمان والے ہیں، لیکن وہ ایمان والے نہیں، وہ ابھی اسلام میں داخل ہوئے ہیں، ایمان ابھی تک ان کے دلوں میں آیا نہیں. ایمان کیسے دل میں آئے گا؟ قرآن مجید کو پڑھنا، اس کو سمجھنا، اس پر غور و فکر تدبر کرنا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بڑی خطرناک آیت، افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، تم لوگ غور کیوں نہیں کرتے ہو قرآن مجید پر؟ کیا تمہارے دلوں پر تالے پڑ گئے ہیں؟ یہ اللہ کا انداز ہے، ہمارے یہاں قرآن مجید کے ساتھ تعلق ہی نہیں ہے. تو بات ہم کر رہے تھے ایمان کیسے بڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ کی آیات آفاقی پر غور و فکر کرنا. کھول آنکھ، زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ، کس طرح سے اللہ نے بنایا ہے، کس طرح سے یہ نظام کائنات چل رہا ہے. پھر آیات انفسی، اپنے اوپر غور کرو، یہ خون ہے 120 دن میں تبدیل ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے پرانا خون. سبحان اللہ، ختم ہو کے جاتا کہاں ہے، کیسے جاتا ہے، یہ اللہ کا نظام. اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، اپنے آپ کو دیکھ، ایمان بڑھے گا تیرا. کس طرح اللہ نے آنکھیں بنائی ہیں، اس میں یہ آنکھوں میں پانی آتا ہے، ایک مقدار میں آتا ہے، ہماری بھویں بڑھتی ہیں ایک مقدار میں بڑھتی ہیں، بال ایک مقدار میں بڑھتے ہیں، ہے ایک ہی جگہ، ایک ہی سر پہ. یہ داڑھی ہے یہ بڑھتی ہے، سر کے بال بڑھتے ہیں، جو بیچ میں ہے پل کے وہ نہیں بڑھتی. سبحان اللہ، اللہ نے فرمایا کہ خون اور پیشاب کے درمیان سے ہم دودھ کو نکالتے ہیں. سبحان اللہ، دونوں گندگی ہیں، اس کے درمیان سے ہم اس کو نکالتے ہیں جو حلال ہے، طیب ہے، پاکیزہ ہے. غور تو کرے انسان، ایمان بڑھ جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر غور کرے، دیکھے کہ کس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی گزاری. اب عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آتا ہے، ایک صحابی آتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پوچھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے؟ فرماتے ہیں کان خلقہ القرآن، ان کے تو پورے کے پورے اخلاق قرآن مجید ہیں، ان کی تو پوری زندگی قرآن مجید ہے. تو بات یہ ہے کہ اس سے ایمان بڑھتا ہے. صحابہ اکرام کے بارے میں پڑھنا، ان کی سیرت کے بارے میں پڑھنا، اس سے ایمان بڑھتا ہے. یہ ہے ایمان. اللہ تعالیٰ نے یہی سورۃ الحجرات جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی، ان بدوؤں کا ذکر کیا جنہوں نے آ کر کہا کہ ہم ایمان لے آئے، اللہ تعالیٰ نے اسی ایمان کی تعریف اگلی آیت، آیت نمبر 15 میں کی ہے کہ ایمان کیا ہوتا ہے. انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون، کہ حقیقتاً مومن تو وہ لوگ ہیں، حقیقتاً تو ایمان والے وہ لوگ ہیں جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں، رسول اللہ پر ایمان لاتے ہیں، پھر کسی شک میں نہیں پڑتے، یعنی پختہ یقین کر لیتے ہیں، ہر بات پر یقین کر لیتے ہیں. رسول اللہ نے فرمایا ٹھیک ہے سر آنکھوں پر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پر گئے، واقعہ پھیلا عرب کے اندر، ابو جہل آیا، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس، اور کہتا کیا ہے کہ بات سنو، ایک شخص کہتا ہے کہ وہ راتوں رات ساتوں آسمان پہ چلا گیا، اس نے سیر کر لی، اس نے ملاقاتیں کر لی، وہ واپس بھی آ گیا، اور جس سے وضو کیا تھا وہ پانی ابھی بہہ رہا تھا، جو کنڈی ابھی بند کی تھی وہ ابھی بند ہو رہی تھی، کیا یہ ممکن ہے؟ کہتا ہے نہیں. ابو بکر صدیق پوچھتے کس نے کہا؟ کہتا ہے تمہارا دوست کہتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کہتے ہیں وہ کہتے ہیں سچ، اسی لیے لقب کیا ملا؟ صدیق، تصدیق کرنے والا. سبحان اللہ، ایک صحابی کے بارے میں آتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے، اچانک ایک سواری تھی ایک شخص کے پاس، ایک بدو کے پاس، گدا تھا یا اونٹ تھا،
یا گھوڑا تھا، اس کے ساتھ معاملہ طے کیا، اس کو کہا کہ یہ کتنے کا دیتے ہو، اس نے کہا کہ اتنے کا ہے، کہا چلو ٹھیک ہے یہ میرے ساتھ ڈیل کر لو، اتنے پیسے میں تمہیں دیتا ہوں، دے دیے پیسے، معاملہ طے، بلکہ بات طے ہو گئی، انہوں نے بتایا کہ آ جانا فلانی جگہ پر، پیسے لے لینا، وہ پہنچا تو اچانک پہنچتے پہنچتے راستے میں کچھ شریف قسم کے لوگ ملے، انہوں نے کہا کہ سودا کیا ہے اس کا، جی سودا کیا، کتنے کا، اتنے کا، او ہو ایک بڑا سستا سودا کر لیا یار، میں تمہیں اتنے دیتا، آج ہمارے یہ ہوتا نا گاڑی خریدتے، او ہو آپ نے اس طرح سودا کر لیا، اس کو ان لوگوں نے بہکایا، اب وہ بدو کا دماغ جو ہے وہ گھوم گیا، اس نے اچھا فراڈ میرے ساتھ، میں بھی بتاتا ہوں، چلا گیا ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں کو جمع کر دیا، کہتے ہیں کہ آپ نے اتنے پیسے دیے، رسول اللہ نے فرمایا کہ نہیں میں نے تو اتنے پیسے نہیں دیے، تو کہتا ہے نہیں آپ نے اتنے پیسے کہتے ابھی مجھے دو، اور یہ اور وہ، لوگ جمع ہو گئے، لوگوں نے کہا کہ بھائی آپ کے پاس دو ہی گواہ ہے، رسول اللہ نے پوچھا گواہ تو کوئی نہیں، دوسرے سے کہا کہ اس نے کہا کہ بھائی میں سچ بول رہا ہوں، میں سچ نہیں بول رہا ہوتا تو میں اتنا شور کیوں کرتا، انہوں نے مجھ سے سواری کے اتنے اتنے پیسے مانگے، ایک صحابی جو دور ہیں، بہت دور ہیں، ان کو خبر ملتی کہ بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس طرح کا معاملہ ہو گیا، بھاگتے ہوئے آتے ہیں، بھاگتے ہوئے آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سچ کہہ رہے ہیں اور یہ جھوٹ کہہ رہے ہیں، تو لوگ پوچھتے ہیں بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں کیا تم اس وقت موجود تھے، کہتا ہے نہیں، پھر کیسے گواہی دیتے ہو، کہتا ہے یا رسول اللہ آسمان سے قرآن نازل ہوتا ہے، آپ ہمیں بتاتے ہیں کہ جبرائیل کتاب کو لے کر آیا ہے، کلام اللہ کو لے کر آیا ہے، ہم اس بات کی تصدیق کرتے ہیں، ہم اس بات کو مان لیتے ہیں، اس بات کو نہیں مانی کہ آپ سچ کہہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے وحی بھیج دی کہ یہ جو صحابی ہے اس کی گواہی دو آدمیوں کی گواہی ہے، جب بھی گواہی دے گا دو آدمیوں کی گواہی مانی جائے گی، یہ مقام اور مرتبہ کیسے ملا، آمنوا باللہ ورسولہ، ایمان لاؤ ایسا اللہ پہ اس کے رسول پر اور یقین کر لو پختہ، یہ ہے مومن کا انداز، یہ ہو جو بات آ گئی، اسلام مسلمان کس کو کہتے ہیں، یہ تو ہمارے یہاں ایک ٹائٹل بن گیا، ایک لیبل بن گیا، جی یہ مسلمان ہے، یہ اسلام ہے، صحابہ کے دور میں نہیں تھا، اس لفظ کا ایک مطلب ہوا کرتا تھا، اسلم یسلم تسلیما، اس کا مطلب ہے سر تسلیم خم کر دینا، سرنڈر کر دینا، جھک جانا، مطیع ہو جانا، فرما بردار ہو جانا، جب وہاں پہ وہ کہتے تھے کہ اسلم فلانا اسلم، اس نے جو ہے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا، یعنی وہ رسول اللہ علیہ وسلم کے سامنے ان کا ساتھی بن گیا، تو ہمارے یہاں کہتے ہیں کہ بھائی مسلمان ہے، مسلمان بھی ہے اور اللہ کی بات بھی نہیں مانتا، مسلمان ہے اور رسول اللہ کا فرمان بھی نہیں مانتا، یہ مسلمان نہیں ہے، یہ نام کے مسلمان ہیں، تو یہ ہے اسلام کا مطلب، صحابی جب سنتا تو اپنے آپ کچھ مانتا، الذین آمنوا الا الذین آمنوا، سب سے پہلی چیز جو ایمان لائے، ایمان کیسا لاؤ، ایسا ایمان لائے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ، کہ جو اللہ پر ایمان لے آیا اللہ نے اس کو پھر ہدایت دینی ہے، اس کو سکون دینا ہے، اس کو اطمینان دینا ہے سچے رستے کی طرف، یہدی قلبہ، اس کے دل کو اطمینان اور سکون دے دیتا ہے، عبداللہ ابن عباس نے فرمایا یہدی قلبہ کا مطلب ہے کہ سکون اور اطمینان مل جاتا ہے جو اللہ پر ایمان لاتا ہے، ایک صحابی آ جاتے ہیں کہتے ہیں یا رسول اللہ مجھے کوئی ایسی بات بتائیے کہ اس کے بعد مجھے کسی شے کی ضرورت نہ پڑے، فرمایا قل آمنت باللہ ثم استقم، کہہ دو کہ میں اللہ پر ایمان لایا پھر اس پہ ڈٹ جاؤں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون، بے شک جن لوگوں نے کہا کہ میرا رب اللہ ہے پھر اس پر ڈٹ گئے، تتنزل عليهم الملائكة، ہم ان کے لیے فرشتوں کو نازل کرتے ہیں اور وہ ان کو کیا کہتے ہیں، نہ خوف کرو نہ غم کرو، تمہیں بشارت دی جاتی ہے اس جنت کی جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا رہا ہے، ہم دنیا میں بھی تمہارے دوست ہیں، ہم آخرت میں بھی تمہارے دوست ہیں،
یہ ہے وہ مقام و مرتبہ جو رب کے ساتھ تعلق بنا لو. ایمان ایسا لاؤ اللہ پر، رسول اللہ پر، اس کے فرشتوں پر، اس کی کتابوں پر، آخرت کے دن پر، اور تقدیر کے اچھے اور برے ہونے پر. یہ ایمان ہے. جو کچھ سنا اللہ تعالیٰ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور بقایا انشاءاللہ اگلے درس میں ہوگا. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں قرآن مجید کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم وجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. آخر دعوانا الحمد لله. آمين.